मिर्जा जी के अंदर बुग़्ज़ मुआविया इस कदर कूट कूट कर भरा हुआ है कि अगर कोई आवारा कुत्ता भी मुआविया का नाम सुनकर भौंकना शुरू कर दे तो मिर्जा जी उसे कुत्ता नहीं बल्कि शेर साबित करने की कोशिश में लग जाएंगे। मिर्जा की गुफ्तगू गौर से सुनिए। देखिए जी, मालिक अश्तर रहिमहुल्लाह ताला ताबईन में से हैं। इन्होंने नबी अलैहिस्सलाम के मुबारक ज़िंदगी के अंदर इस्लाम कबूल कर लिया था, लेकिन इनका स्टेटस वो वैसे करने वाला ही था, नबी अलैहिस्सलाम के कदमों में हाज़िर नहीं हो सके। बाकी ये कंट्रोवर्शियल हैं, इसमें कोई शक नहीं है। सर, जितने बड़े बंदे हैं ना तारीख़ में, वो हमेशा कंट्रोवर्शियल रहे हैं, क्योंकि बड़े बंदे जब होते हैं तो उनकी दुश्मनियाँ और दोस्तियाँ भी बड़े लेवल की होती हैं, तो उनके हासदीन भी बड़े लेवल के होते हैं। सबसे बड़ी पर्सनैलिटी हमारे नबी अलैहिस्सलाम की है, तो इंसानी तारीख़ में क्या नबी अलैहिस्सलाम कंट्रोवर्शियल पर्सनैलिटी नहीं है? अगर यही मयार है तो फिर सोचिए कि मुसलमानों की बहरी फौज की बुनियाद रखने वाले और 19 साल तक 64 लाख मुरब्बा मील पर इस्लाम के झंडे गाड़ने वाले मुआविया बिन अबू सुफियान के हासिदीन कितने होंगे। बाकी ये कहना कि वो कातलीन उस्मान में शामिल थे, बिल्कुल ऐसा नहीं है। कातलीन उस्मान की अगर किसी के पास कोई सीसीटीवी कैमरे की वीडियो पड़ी हुई है तो हमें बताएं, उसको पॉइंट आउट कर दें हम। सवाल ये है कि मिर्जा जी ने कभी शहादत अम्मार रजी अल्लाह अन्हो और शहादत हुसैन रजी अल्लाह अन्हो की सीसीटीवी फुटेज का मुतालबा नहीं किया। इसकी वजह यह है कि अगर वो रिकॉर्डिंग मिल गई तो मिर्जा जी के झूठ और दजल की बुनियाद पर कायम करदा मुकदमे की खोखली इमारत धड़ाम से नीचे आ लगेगी। जबकि सैयदना अली ज़ाहिर है कि वो समझते थे कि ये सिर्फ ब्लेम्ड लोग हैं, ये तो बड़े मुखलिस लोग हैं, इन्होंने इस्लामी हुकूमत जो बिगड़ रही थी उसके ख़िलाफ़ इस एतबार से एहतजाज बुलंद किया। ये नहीं कि हज़रत उस्मान को वो हटाना चाहते थे उनकी खिलाफत से, ये तो उनका नहीं था नज़रिया। तो उनकी एक बहादरी को और हज़रत अली के साथ जो उनकी मुखलिस साथी के तौर पे रहे हैं, हम उनकी रिगार्ड करते हैं, उनकी दिल से इज़्ज़त करते हैं। बाकी उनके बारे में जितने झूठे ब्लेम हैं तो वो सर तारीख़ में आपको इस तरह की पर्सनालिटीज़ के बारे में आपको क्या क्या बातें नहीं मिलती हैं, जब उसको डीप डिक किया जाए तो क्या से क्या बातें बन जाती हैं। अब हम मिर्जा जी के हाजी अश्तर रहमहुल्लाह ताला का तारुफ करवाते हैं। इमाम कुर्तबी तफसीर कुर्तबी में और इमाम अहमद इब्न हम्बल अल इलल व मारिफतुर रिजाल में नकल करते हैं कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हो ने अश्तर को देखकर फरमाया कि अल्लाह इसे गारत करे। अल्लाह ने उम्मत मुहम्मदिया को इसके शर से बचाए रखा। अल्लाह की कसम, मुझे गुमान है कि मुसलमानों को इसकी वजह से एक सख्त दिन देखना पड़ेगा। हज़रत उमर की फरासत भी कमाल थी। अबू नाइम अस्फ़हानी किताबुल इमामा में फितना और फसाद फैलाने वालों का जिक्र करते हुए लिखते हैं कि इनका कायद अश्तर था और ये पहले लोग थे जिन्होंने नई बातें ईजाद की और मदीना की हुर्मत को पामाल किया और वहाँ फसाद बर्पा किया। चुनाचे वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लानत के मुस्तहिक ठहरे। इमाम ज़हबी सियर आलामुन नुबला में और इमाम इब्न हजर तहज़ीब तहज़ीब में लिखते हैं कि अश्तर ने उस्मान के ख़िलाफ़ लोगों को उभारा, उनसे जंग की और उनके मुहासरे के वक्त भी मौजूद रहा। इमाम इब्न हजर अल इसाबा में, इमाम ज़हबी सियर आलामुन नुबला में, इमाम अबू बकर मुसन्नफ़ इब्न अबी शैबा में, इमाम बुखारी अत-तारीख़ुल कबीर में और इमाम इब्नुल जाद मुस्नद इब्नुल जाद में लिखते हैं कि उम्मुल मोमिनीन हज़रत सफ़िया रज़ियल्लाहु अन्हा जब बाग़ियों के मुहासरे के वक्त हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हो को खाना देने गईं तो अश्तर से मुलाकात हुई। अश्तर ने उम्मुल मोमिनीन की सवारी के मुंह पर मारा, यहाँ तक कि वो गिरने लगीं। इस पर उम्मुल मोमिनीन हज़रत सफ़िया ने फरमाया, मुझे वापस जाने दो, कहीं ये कुत्ता मुझे रुस्वा ना कर दे। इमाम बुखारी अत-तारीख़ुल औसत में और इमाम हैसमी मजमा-उज़-ज़वाइद में बाहवाला तबरानी लिखते हैं कि उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा ने अश्तर और हज़रत उस्मान के बाकी कातिलों पर लानत की और बद्दुआ दी। तल्क रावी कहते हैं कि अल्लाह की कसम, उनकी कौम का कोई फ़र्द बाकी नहीं बचा जिस पर उम्मुल मोमिनीन की बद्दुआ असरअंदाज ना हुई हो। अबू नईम अस्फ़हानी हिलियतुल औलिया में लिखते हैं कि मसरूक ने अश्तर से पूछा, क्या तुम लोगों ने उस्मान को कत्ल किया? तो उसने कहा, हाँ। मसरूक ने कहा, अल्लाह की कसम, तुमने उन्हें इस हाल में कत्ल किया कि वो बहुत ज़्यादा रोज़े रखने वाले और रातों को क़याम करने वाले थे। तबक़ातुल कुबरा इब्न साद और मुसन्नफ़ इब्न अबी शैबा में है कि जब अश्तर को मालूम हुआ कि हज़रत अली रदियल्लाहु अन्हु ने अपने चचा के बेटे
ابن عباس رضی اللہ عنہ کو بصرہ کا گورنر مقرر کر دیا ہے، تو وہ غصے سے مسکراتے ہوئے کہنے لگا، اگر یہی بات ہے تو ہم نہیں جانتے کہ ہم نے مدینہ میں اس بوڑھے یعنی عثمان کو کیوں قتل کیا۔ مصنف ابن ابی شیبہ میں ہے کہ اشتر نے ام المؤمنین حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کی خدمت میں اونٹ اور سلام بھیجا۔ ام المؤمنین نے اونٹ واپس کرتے ہوئے فرمایا، اللہ اشتر پر سلامتی نہ بھیجے، وہ میرا بیٹا نہیں ہے۔ رکیے، حضرت عائشہ تو سب مومنوں کی ماں ہے، تو پھر اشتر کے بارے میں انہوں نے کیوں فرمایا کہ وہ میرا بیٹا نہیں ہے؟ اس سوال کو ذہن میں رکھتے ہوئے ہم دیکھتے ہیں کہ کتابیں کیا کہتی ہیں۔ امام ابو بکر مصنف ابن ابی شیبہ میں، ابن سعد طبقات الکبریٰ میں، امام ترمذی سنن ترمذی میں، امام ابو عبداللہ سنن ابن ماجہ میں، ابن حبان صحیح ابن حبان میں، امام حاکم مستدرک حاکم میں اور امام احمد بن حنبل مسند احمد میں لکھتے ہیں کہ جب حضرت عثمان رضی اللہ عنہ گھر میں محصور تھے تو ان سے پوچھا گیا کہ آپ باغیوں سے جنگ کیوں نہیں کرتے؟ تو انہوں نے فرمایا، یقیناً رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے ایک وعدہ لیا تھا اور میں اس پر صبر کرنے والا ہوں۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ وہ وعدہ کون سا تھا۔ امام ابن ماجہ سنن ابن ماجہ میں، امام ابن ابی عاصم کتاب السنہ میں، امام احمد بن حنبل فضائل الصحابہ میں، امام طبرانی مسند الشامیین میں، ابن شبہ تاریخ المدینہ میں، امام حاکم مستدرک حاکم میں اور امام احمد مسند احمد میں لکھتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عثمان سے فرمایا، اے عثمان، اگر اللہ کبھی تجھے اس امر یعنی خلافت کا والی بنائے یا اللہ تجھے قمیص پہنائے اور منافقین تمہاری وہ قمیص اتارنا چاہیں جو اللہ تعالیٰ نے تمہیں پہنائی ہے، تو تم اسے مت اتارنا یہاں تک کہ مجھ سے آ ملو۔ یعنی حضرت عثمان کے خلاف بغاوت کرنے والوں کو رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی مبارک زبان سے منافق قرار دیا۔ آگے چلیے، مستدرک حاکم 8334، سنن ترمذی 3704، مسند احمد 18298 اور 18309 میں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فتنوں کا ذکر کرتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ اس دن عثمان حق پر ہوں گے۔ اسی طرح مصنف ابن ابی شیبہ 32689 اور 38245، سلسلۃ الاحادیث الصحیحہ 1773، مسند احمد 18227، 18235، 18236، 20621 اور 20643 میں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فتنوں کا ذکر کرتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ اس دن عثمان اور اس کا ساتھ دینے والے حق پر ہوں گے۔ مسند احمد اور مستدرک حاکم میں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میرے بعد فتنہ اور اختلاف دیکھو گے۔ تو لوگوں میں سے ایک شخص نے پوچھا، یا رسول اللہ، پھر ہمارے لیے کون ہوگا؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عثمان بن عفان کی طرف اشارہ کرتے ہوئے فرمایا، تم امین اور اس کے ساتھیوں کو لازم پکڑنا۔ جان کی امان پائیں تو ایک سوال پوچھ لیں، عثمان بن عفان کے ساتھی کون تھے؟ کیا شام کے گورنر معاویہ بن ابی سفیان عثمان بن عفان کے ساتھی نہیں تھے؟ صحیح بخاری 7460 میں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک گروہ ہمیشہ حق پر قائم رہے گا، اسے جھٹلانے والے اور مخالفین کوئی نقصان نہیں پہنچا سکیں گے۔ مالک بن یخامر نے کہا، میں نے معاذ بن جبل سے سنا، وہ کہتے تھے کہ یہ گروہ شام میں ہوگا۔ مسند احمد 17928 اور 22076 میں ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یاد رکھو، جس زمانے میں فتنے رونما ہوں گے اس وقت ایمان شام میں ہوگا۔ ہو سکتا ہے مرزا جی یا ان کا کوئی ایسا حامی جس کی اوپر کی منزل بالکل خالی ہو، وہ یہ کہہ دے کہ اوہو ہو یہ تو حضرت علی رضی اللہ عنہ کی گستاخی ہو گئی۔ نہیں، ہرگز نہیں۔ حضرت عثمان اور اہل شام کے مقابلے میں ان لوگوں کا ذکر ہے جو فتنہ برپا کرنے میں پیش تھے۔ در حقیقت وہی لوگ حضرت علی کے بھی دشمن تھے جو بظاہر خود کو دوست ثابت کرنا چاہتے تھے۔ حاجی اشتر بھی ان میں سے ایک تھا جو 200 کوفیوں کا لشکر لے کر عثمان بن عفان کا محاصرہ کرنے نکل پڑا تھا۔ مرزا جی فرماتے ہیں وہ تو احتجاج ریکارڈ کروا رہا تھا۔
بھئی ہمارے سامنے تو نبی کا ارشاد ہے کہ ان احتجاج کرنے والوں کو رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم نے منافق قرار دیا اور عثمان کو حق پر بتلایا۔ مرزا جی نے کہا کہ حاجی اشتر حضرت علی کا مخلص ساتھی تھا۔ تاریخ ابن کثیر کی 7ویں جلد پڑھ لیجئے۔ جب حضرت علی اور عائشہ کی صلح ہونے لگی تو حاجی اشتر صاحب نے کہا، طلحہ و زبیر ہمارے بارے میں جو رائے رکھتے ہیں وہ ہمیں معلوم ہے، مگر آج تک ہمیں حضرت علی کی رائے کا پتہ نہیں چلا، اور اگر انہوں نے ان کے ساتھ صلح کی ہے تو انہوں نے ہمارے خون پر صلح کی ہے، اور اگر یہ بات ایسے ہی ہے تو ہم علی کو بھی عثمان کے ساتھ ملا دیں گے اور لوگ ہمارے ساتھ خاموشی اختیار کر کے راضی ہو جائیں گے۔ حضرت عثمان اور اہل شام کی تائید میں ان تمام درجنوں روایات کو سامنے رکھیے اور صحیح بخاری کھول کر پڑھیے۔ وَيْحَ عَمَّارٍ تَقْتُلُهُ الْفِئَةُ الْبَاغِيَةُ، افسوس عمار کو ایک باغی جماعت قتل کرے بھی۔ تعصب کی عینک سے نہیں، حقائق کی نظر سے دیکھیے کہ باغی اور منافق جماعت کون سی تھی۔ اگر کوئی ضد پر قائم نہ ہو اور حقائق جاننا چاہتا ہو تو معاملات نصف النہار کے سورج کی طرح واضح ہے۔ الحمدللہ ہمارا مقدمہ ان تمام روایات کے علاوہ قرآن مقدس کی اس قطعی دلیل پر قائم ہے کہ نبی کے اصحاب آپس میں رحم دل تھے۔ ان کے درمیان جو اختلافات ہوئے وہ فتنہ پروروں کی سازش تھی۔ محمد الرسول اللہ والذین معه اشداء علی الکفار رحماء بینہم۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، اور جو لوگ ان کے ساتھ ہیں وہ کافروں کے حق میں تو سخت ہیں اور آپس میں رحم دل۔ پھر تیری ذات پہ انگشت نمائی ہوگی، پھر تیری ذات پہ انگشت نمائی ہوگی، جب میں لوگوں پہ کوئی اور جہاں کھولوں گا۔